الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فأقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبلا بدلالته فأقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبلا بدلالته بھلے اور نرمی بر نرمی زندگی میں لاؤ. ان زبان کا کڑوا بول عورت کے دل کو بھی توڑ دیتا ہے اور گھروں میں رونے کی آوازیں آتی ہیں. یہ زبان پھول بھی ہے اور یہ زبان زہر بھی ہے اور یہ زبان شہد بھی ہے اور یہ زبان تریاق بھی ہے اور یہ زبان محبت بھی ہے اور یہ زبان نفرت بھی ہے. جب محبت کے ساتھ چلتی ہیں خاندان آباد ہو جاتے ہیں, معاشرہ آباد ہو جاتا ہے. جب یہ زبان کڑوی بن جاتی ہے, زبان سخت بن جاتی ہے, خاندان میں توڑ پیدا ہو جاتا ہے اور سنگ مرمر کے مکان بھی کاٹے دار صحرا بن جاتا ہے اور گھروں میں چکھنے کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں, پورا معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے زبان کے کڑوے بول کی وجہ سے. سے میرے بھائیو, اگر گھر کو بنانا ہے, گھر اینٹوں سے نہیں بنتا, گھر تو اخلاق سے بنتا ہے. گھر اینٹوں سے اینٹیں جڑتی ہیں, اخلاق سے. عورت بولے مرد چپ ہو جاوے, مرد بولے عورت چپ ہو جاوے. ایک اللہ کے ولی فرماتے ہیں, میری عورت اتنا سارا مجھے بولتی رہے, صبر کرتا صبر کرتا صبر کرتا خاموش ہو جاتا, پھر میں مسکراتا تو عورت میرے پیر کو داغ کو یوں فرماتی, کیا تمہارے اخلاق ہے کہ تمہارے اخلاق نے میرے دل کو نرم کر لیا. آج تک ابھی تک میں نے جتنا آپ کے سامنے بولا ہے آپ اللہ کے واسطے مجھے معاف کر دیجئے. میاں اگر غصہ قابو میں نہ رکھے تو گھر چھوڑ دے, بات کو دوبارہ یاد نہ کرے. بھائیو, گھروں کے اندر رہنا ہے تو لیڈو کی زندگی گزارنی پڑے گی, تب جا کر محبتیں پیدا ہوتی ہیں.